Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I welcome all of you to another session of most important MCQs on the Cooperative Societies Act 1925. उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी एंड आई होप कि आपने अब तक के सेशन जो हैं वो देख लिए होंगे और उनको अच्छे से प्रिपेयर भी कर लिया होगा. आज हम करेंगे चैप्टर नंबर 2 के क्वेश्चन नंबर 21 से 30 तक. तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं. The very first question is, what remains unaffected when a society changes its name according to section 14? Option A है हमारे पास its registration status. Option B है its rights and obligations. Option C है its membership count. Option D है हमारे पास its financial year. तो याद रखिए, सोसाइटी का नाम तब्दील होने से ना तो सोसाइटी या उसके मेंबर्स के राइट्स एंड ऑब्लिगेशन पर कोई असर पड़ता है और ना ही किसी तरह की कोई जो लीगल प्रोसीडिंग है उस पर कोई असर पड़ता है. नए नाम के अंडर जो है वो कार्रवाई जारी रह सकती है और अगर सिर्फ नाम की तब्दीली हो तो बाकी मैटर्स को अफेक्ट नहीं करती. तो फिर इसका जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, इट्स राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ. अगले क्वेश्चन में वो पूछता है, व्हाट मेजॉरिटी इज़ रिक्वायर्ड फॉर अमलगमेशन ऑफ सोसाइटीज़ अंडर सेक्शन 15(1). ऑप्शन ए है हमारे पास सिंपल मेजॉरिटी. ऑप्शन बी है 2/3 मेजॉरिटी ऑफ प्रेजेंट वोटर्स. ऑप्शन सी है यूनानिमस डिसीजन. ऑप्शन डी है 3/4 मेजॉरिटी. तो याद रखिए, दो या ज़्यादा सोसाइटीज़ के अमलगमेशन के लिए जनरल या स्पेशल मीटिंग में मौजूद और वोट डालने वाले जो मेंबर हैं उनकी 2/3 मेजॉरिटी की कंसेंट रिक्वायर्ड होती है. इसके अलावा जो रजिस्ट्रार है उसकी प्रायर जो अप्रूवल है वो भी चाहिए होती है. ठीक है, सिंपल मेजॉरिटी या यूनानिमस डिसीजन जो वो काफ़ी नहीं होता. तो फिर इसका क्या जवाब होगा? 2/3 मेजॉरिटी ऑफ प्रेजेंट वोटर्स. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ. The next question is, what additional requirement exists for society merger under section 15A compared to amalgamation? तो ऑप्शन ए हमारे पास कोर्ट अप्रूवल. ऑप्शन बी है क्रेडिटर्स रिटन कंसेंट. ऑप्शन सी है गवर्नमेंट नोटिफिकेशन. ऑप्शन डी है पब्लिक रेफरेंडम. तो ऐसा है कि अगर कोई सोसाइटी किसी कंपनी या बॉडी कॉरपोरेट में जम होना चाहती है यानी मर्ज होना चाहती है तो इसके लिए 2/3 मेंबर्स के वोट और रजिस्ट्रार की जो मंजूरी लाजमी होती है. और बाकी ये कि जो क्रेडिटर्स होते हैं यानी कर्ज जो दहिंदगान हैं उनका जो रिटन कंसेंट वो भी चाहिए होता है. ये शर्त अमलगमेशन पर लागू नहीं होती. इसलिए फिर इसका क्या जवाब होगा? ऑप्शन बी. अच्छा, यहाँ पर एक और बात याद रखिएगा, मर्जर और अमलगमेशन में थोड़ा सा फ़र्क है. मर्जर क्या होता है? मर्जर में एक कंपनी दूसरी कंपनी को जज्ब कर लेती है यानी वो कंपनी जो है मुकम्मल तौर पर उसमें शामिल हो जाती है. इसमें सिर्फ एक कंपनी बाकी रहती है और दूसरी कंपनी का वजूद ख़त्म हो जाता है. मिसाल के तौर पर कंपनी ए जो है कंपनी बी को अपने अंदर शामिल कर लेती है लेकिन कंपनी ए मौजूद रहती है और कंपनी बी ख़त्म हो जाती है. तमाम जो एसेट्स हैं या वाजिबात और जो कारोबार जितने भी हैं वो कंपनी ए के पास मुंतकिल हो जाते हैं. इसके बरक्स इदगाम में यानी अमलगमेशन में क्या होता है, इसमें दो या ज़्यादा कंपनियां मिलकर एक नई कंपनी बनाती हैं और पुरानी दोनों कंपनियों का कानूनी वजूद ख़त्म हो जाता है. कोई भी कंपनी बाकी नहीं रहती बल्कि एक नई कंपनी वजूद में आती है. मिसाल के तौर पर कंपनी ए और कंपनी बी मिलकर एक नई कंपनी सी बनाती हैं और दोनों पुरानी कंपनियां ख़त्म हो जाती हैं. तमाम जो एसेट्स हैं और जो लाइबिलिटीज़ हैं वो जो नई कंपनी बनी है, नई कंपनी इस्टेब्लिश हुई है, उसको ट्रांसफ़र हो जाती हैं. राइट. क्वेश्चन नंबर 24 में वो पूछता है, हाउ मस्ट मेंबर्स बी नोटिफाइड अबाउट अ मर्जर मीटिंग अंडर सेक्शन 15A's प्रोव्यू. ऑप्शन ए हमारे पास थ्रू ईमेल ओनली. ऑप्शन बी है थ्रू रजिस्टर्ड पोस्ट एंड न्यूज़पेपर. ऑप्शन सी है वर्बली इन प्रीवियस मीटिंग. ऑप्शन डी है थ्रू सोशल मीडिया. तो याद रखिए जो स्पेशल जनरल मीटिंग का जो नोटिस है
وہ سارے ممبرس کو ایک تو رجسٹرڈ ڈاک یا کوریئر سروس کے ذریعے بھیجنا ہوتا ہے، اور سیکنڈلی اسے ایک ڈیلی نیوز پیپر میں آنا چاہیے نیشنل لیول کے، رائٹ. تو یہ جو اطلاع ہے یہ میٹنگ سے کم از کم 15 دن پہلے دی جانی چاہیے، اور یہ کہ ای میل اور سوشل میڈیا کے ذریعے اطلاع دینا کافی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو اس کا پھر کیا جواب ہوگا ہمارے پاس؟ آپشن بی، تھرو رجسٹرڈ پوسٹ اینڈ نیوز پیپر. نیکسٹ ہے جی انڈر سیکشن 16 سب سیکشن 1، when does an amendment to a society's bylaws become valid؟ آپشن اے ہمارے پاس when proposed by the committee، آپشن بی ہے when approved by majority members، آپشن سی ہے when registered under the act، آپشن ڈی ہے when published in the gazette. تو ایسا ہے کہ انڈر سیکشن 16 سب سیکشن 1 سوسائٹی کے بائی لاز میں امینڈمنٹ تب تک ویلڈ نہیں ہوتی جب تک کہ اس ایکٹ کے تحت رجسٹر نہ کر لیا جائے. جو ڈپارٹمنٹل اپروول ہے اس کے بغیر کی گئی کوئی بھی امینڈمنٹ ان افیکٹو ہوتی ہے. تو پھر اس کا جواب کیا ہوگا؟ آپشن سی، وین رجسٹرڈ انڈر دا ایکٹ. کوشچن نمبر 26 میں وہ پوچھتا ہے وٹ مسٹ دا رجسٹرار ویریفائی بفور رجسٹرنگ اے بائی لا امینڈمنٹ انڈر سیکشن 16 سب سیکشن 2. آپشن اے ہے ہمارے پاس فائنینشیل امپیکٹ آف دا امینڈمنٹ، آپشن بی ہے کمپلائنس ود ایگزسٹنگ لاز، آپشن سی ہے ممبرز یونینیمس اپروول، آپشن ڈی ہے سوسائٹیز رجسٹریشن ہسٹری. تو ایسا ہے کہ رجسٹرار کو سب سے پہلے اس چیز کی تسلی کرنی چاہیے، اس کو ویریفائی کرنا چاہیے کہ جو امینڈمنٹ کہی گئی ہے وہ جو کرنٹ لاز ہیں ان کے خلاف نہیں ہے. ٹھیک ہے، صرف اسی صورت میں وہ جو ہے امینڈمنٹ کو رجسٹر کر سکتا ہے. تو پھر اس کا جواب کیا ہوگا ہمارے پاس؟ کمپلائنس ود ایگزسٹنگ لاز. نیکسٹ ون از what is the evidentiary value of a certified copy of amendment issued by registrar under section 16 subsection 3. آپشن اے ہے prima facie evidence، آپشن بی ہے rebutable evidence، آپشن سی ہے conclusive evidence، آپشن ڈی ہے temporary evidence. یہاں پر یاد رکھیے گا کہ جو رجسٹرار کی طرف سے سرٹیفائڈ کاپی جو ایشو ہوتی ہے امینڈمنٹ کی وہ کنکلوسیو ایویڈنس ہوتی ہے کہ امینڈمنٹ جو ہے وہ اپروپریٹلی رجسٹر ہو چکی ہے، اس کے خلاف کوئی چیلنج نہیں کیا جا سکتا. تو پھر اس کا جواب ہوگا آپشن سی، کنکلوسیو ایویڈنس. نیکسٹ ہے جی کوشچن نمبر 28 انڈر سیکشن 16A سب سیکشن 1، واٹ آر دا گراؤنڈز فار رجسٹرار ٹو انیشیٹ بائی لا امینڈمنٹس. آپشن اے ہمارے پاس اف ممبرز ریکویسٹ چینجز، آپشن بی ہے اف بائی لاز کانٹراڈکٹ کرنٹ لاز اور سوسائٹیز انٹرسٹ، آپشن سی ہے اف فائنینشیل لاسز اکر، آپشن ڈی ہے اف میجورٹی کمیٹی ممبرز ریزائن. تو ایسا ہے کہ رجسٹرار بائی لاز میں چینجز کا یا امینڈمنٹس کا تبھی مشورہ دے سکتا ہے جب وہ کرنٹ لاز کو کانٹراڈکٹ کریں یا پھر جو امینڈمنٹس ہیں وہ سوسائٹی کے انٹرسٹ میں ہوں. اس کے علاوہ جو ہے وہ امینڈمنٹس کی کوئی وجہ نہیں بن سکتی. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس اس کا پھر رائٹ آپشن ہوگا آپشن بی، اف بائی لاز کانٹراڈکٹ کرنٹ لاز اور سوسائٹیز انٹرسٹ. نیکسٹ ہے جی واٹ از دا ٹائم لمٹ گیون ٹو اے سوسائٹی ٹو میک امینڈمنٹس وین ایڈوائزڈ بائی رجسٹرار انڈر سیکشن 16A سب سیکشن 1. آپشن ہے ہمارے پاس 30 days، آپشن بی ہے 60 days، آپشن سی ہے 90 days، آپشن ڈی ہے 120 days. تو اس طرح سے ہے کہ رجسٹرار کے نوٹس کے بعد سوسائٹی کو امینڈمنٹس کرنے کے لیے 60 days کی جو ہے وہ مہلت دی جاتی ہے. اگر سوسائٹی اس مدت میں ترمیم نہیں کرتی، امینڈمنٹ نہیں کرتی، تو رجسٹرار جو ہے وہ خود امینڈمنٹ کر سکتا ہے. تو پھر اس کا کیا جواب ہوگا؟ آپشن بی. لاسٹ کوشچن ہے جی آج کا، وٹ ریکورس ڈز اے سوسائٹی ہیو اف ڈسسیٹسفائیڈ ود رجسٹرارز امینڈمنٹس انڈر سیکشن 16A سب سیکشن 2. آپشن اے ہمارے پاس فائل اے سول سوٹ، آپشن بی ہے اپیل ٹو سیکریٹری کوآپریٹیوز، آپشن سی ہے ریکویسٹ جوڈیشل ریویو، آپشن ڈی ہے ہولڈ ریفرینڈم. تو ایسا ہے کہ رجسٹرار کے فیصلے کے خلاف اگر سوسائٹی جانا چاہتی ہے تو اسے ود ان 2 months جو ہے وہ سیکریٹری کوآپریٹیو کے پاس جانا ہوتا ہے، اور یہ اپیل آرڈر موصول ہونے کی تاریخ سے 2 ماہ کے اندر دائر کرنا ہوتی ہے. تو پھر اس کا کیا جواب ہوگا ہمارے پاس؟
آپشن بی اپیل ٹو سیکٹری کوآپریٹیوز. تو یہ تھا ہمارا آج کا سیشن. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے سیشن میں کچھ نئے سوالات کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.